رپورٹ لی آزاد کشمیر سے. ندیم چودھری کی علاقے کی ابتر حالت اور منتخب نمائندوں کے جھوٹے دعووں کے متعلق رپورٹ لکھتے ہیں. گلپور تا ننگار روڈ انتہائی خراب. برسوں سے کھنڈرات کا منظر پیش کرنے والی روڈ کا کام نہ ہو سکا. گلپور تا ننگار روڈ جو ڈیفنس روڈ بھی ہے جس کی حالت انتہائی خراب ہے. گرد غبار سے آس پاس بسنے والے اور روڈ پر سفر کرنے والے مسافروں میں اٹھتی دھول سے بیماریاں پھیل رہی ہیں جس سے ہر عمر کا فرد متاثر ہو رہا ہے. حلقہ چار چڑوئی جو آزاد کشمیر کا سب سے بڑا حلقہ ہے, اپوزیشن لیڈر آزاد کشمیر چودھری محمد یاسین کا حلقہ انتخاب بھی یہی ہی ہے. ان کے مد مقابل مسلم لیگ نون کے امیدوار اسمبلی راجہ اقبال خان بھی اسی حلقے سے تعلق رکھتے ہیں. مسلم لیگ نون کو سب سے زیادہ ووٹ بھی اسی یونین کونسل تھروچی سے ہی حاصل ہوئے تھے. الیکشن کے دنوں میں اس حلقے میں سب سے زیادہ امیدوار نمودار ہوتے ہیں. پورے آزاد کشمیر میں سب سے زیادہ شور شرابہ بھی اسی حلقے کا ہوتا ہے اور حلقے کو پیسے بنانے کے دعوے کرتے نظر آتے ہیں. مگر حلقے کی عوام مسائل سے دو چار ہے, لیکن حکومتی نمائندے اپنی موج مستیوں میں مصروف ہیں. کروڑوں روپے کی گاڑیوں میں آنکھیں بند کر کے سفر کرنے والے لیڈروں کو عوام کے مسائل سے کوئی غرض نہیں. روڈ کی حالت خراب ہونے کی وجہ سے ڈرائیور رات میں بھی مایوسی پائی جاتی ہے. کھنڈرات کا منظر پیش کرنے والی روڈ پر مریضوں کو اسپتال لے جانے میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ارباب اختیار اور حلقہ چار کے لیڈروں کو چاہیے کہ وہ اس روڈ کا کام فوری شروع کرائیں تاکہ لوگوں کو پیش مشکلات ختم ہو سکیں اور سفری سہولیات میں آسانی پیدا ہو سکے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ محمد ندیم, کوٹلی آزاد کشمیر. اگر آپ کو ہے کوئی